اللہ جانتا ہے یا نہیں جانتا؟ کبھی اس سے کوئی عجیب پوشیدہ ہوئی ہے؟ کبھی ہوئی ہے؟ کسی زمانے میں ہوئی ہے؟ پھر اس کے غیب جاننے کا کیا معنی؟ یہ بڑے غور کریں، دیکھو قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اٹکل بچوں سے ابائی نہیں کہ جو آئے وہ پکتا چاہیے۔